بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم میرے دوستوں، کیا حال چال ہیں؟ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ تو دوستو، سب سے پہلے میں آپ سب کو اپنے چینل پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ تو آج میں آپ کو دکھا رہا ہوں اپنے جو میرے کھیت ہیں، وہاں پہ جو ہم نے دیسی کپاس کی کاشت کی ہے تھوڑی سی، تو بہت اچھا رزلٹ ملا ہے اس کا ہمیں۔ تو اس پہ جو ہمیں سپرے وغیرہ کا خرچہ بھی کافی کم پڑا ہے، اور باقی بھی سارے جو اخراجات تھے وہ نرمے کی نسبت بہت کم پڑے ہیں۔ تو یہ آپ اپنی سکرین کے اوپر دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ۔ اور یہ نیچے گھاس ہے، یہ والی جسے میں ہاتھ لگا رہا ہوں، یہ والی گھاس ہے۔ تو کئی جو غریب لوگ ہیں جنہوں نے بکریاں وغیرہ رکھی ہوتی ہیں، تو وہ اس طرح کپاس سے لے جاتے ہیں گھاس، اور پھر وہ ڈالتے ہیں اپنی بکری کو۔ اور یہ کپاس آپ دیکھ سکتے ہیں بغیر سنڈی کے، یہ آپ کی سکرین کے اوپر ہے، آپ بالکل اس کو اچھی طرح سے دیکھ سکتے ہیں۔ تو میں بھی آپ کو اور بھی دکھاتا ہوں، پہلے بھی ہم اس کی دو بار چنائی کر چکے ہیں، تو کافی اچھی ہوئی ہے یہ، اور ابھی بھی یہ کچھ دن تک ہم اس کی چنائی کریں گے، تو انشاءاللہ یہ کافی اچھا جو ہے اس کا ہمارا ایکسپیرئنس رہا ہے۔ تو یہ دیکھیں، میں آپ کو قد دکھاتا ہوں اس کا اپنی سکرین کے اوپر کہ کتنی کتنی بڑی ہے۔ تو یہ دیکھیں آپ اپنی سکرین کے اوپر، یہ دیکھیں ماشاء، یہ دیکھیں کتنا لمبا پودا، تقریباً سارے اتنے اتنے لمبے ہیں، باقی پھل لگنے کی وجہ سے نیچے جھک گئے ہیں، تو شاید اس وجہ سے کر کے وہ ہو گئے۔ میں ابھی آپ کو اور بھی دکھاتا ہوں۔